السلام علیکم. اس وقت موجود ہے میں حافظ صاحب صاحب اور ہمارے تینوں دوست, اور ہم نکلے ہوئے ہیں ٹور کے لیے گجروں والا. موسم کچھ اچھا تھا اس کی نسبت سے ہم جو ہے نا ہمیں نہیں پتا کس لیے جا رہے ہیں. تو یہ ہم اس وقت موجود ہیں ڈسکا لاریڈا کے قریب. یہاں سے ہم نے جو سب سے مشکل بات ہوتی ہے وہ ہوتی ہے بندوں کو اکٹھا کرنا. تو وہ کریڈٹ جاتا ہے سر نعمان صاحب کو. انہوں نے پہلے ایک کو لیا, پھر دو کو, پھر تین کو, پھر چار کو, آخر میں جو ہے نا پانچ کا گٹھ ہمارے پاس ہو گیا. تو اس کے بعد یہ جی ہمارا جو ڈسکا جو اسے کہتے ہیں کلاک ٹاور, جس طرح سے امریکہ میں نیو یارک ٹائم ٹاور, اس طرح سے ڈسکا میں بھی آ جی کلاک ٹاور. اور ٹائم تقریباً ہوا ہے 9:45 کا, 9:50 کا, لیکن یہ ٹائم غلط ہے. ابھی ٹائم ہوا ہے عصر کے بعد نماز کے ٹائم کا, تقریباً 5 بجے ہوئے. تو یہ جی ہمارے وقتاً فوقتاً ہم شارٹ شارٹ کلپس اس کے بناتے رہیں گے, پھر فار میں اس کو مرج کر کے جو ہے نا وہ ہم دکھائیں گے. یہ جی ڈسکا لاریڈ ہے, یہاں پر وہ دیکھیں سر, یہاں 100 لیلا 20 لیلا 50 لیلا پروڈکٹ ہم استعمال کر رہے ہیں جی پاکستانی. اور یہ جو ہمارے جو پیچھے دوست ہیں وہ بھی پاکستانی پروڈکٹ دکھاؤ جی, پاکستانی پروڈکٹ. یہ جی راجا ہے, راجا کے ساتھ ہماری ریس لگ چکی ہے. 1 2 3 گو پلے. او جی احمد ہے راج چڑھے جی. جی اس وقت موجود ہیں ہم تقریباً گروٹیاں کے پاس آ چکے ہیں, اور ڈرائیور ہمارے حافظ احمد صاحب ہیں, اور یہ حافظ کیا نام ہے پروفیسر نعمان صاحب جو ہیں نا وہ چینج ہونے لگے ہیں ڈرائیور ہمارے. تو ہم اس وقت موجود ہیں جی اٹامک انرجی جو ہاسپٹل ہے تقریباً اس کے پاس ہے. یہ اللہ معاف کرے سارے کو, یہ کینسر کا ہاسپٹل ہے. اللہ سب کو کچھ ہے تمام بیماروں کو شکر خان شفا اجرات. اور یہ ہمارے ڈرائیور جو ہیں حافظ احمد صاحب, اور یہ جو چینج ہونے لگے ہیں اب, ڈرائیونگ بہت زیادہ ہو گئی تھی, تھک گئے ہیں. تو اب یہ جو سر نعمان صاحب یہاں پر آنے لگے ہیں, اور جو ہے نا ہمارے پاس لیا جی سامنے ہاسپٹل جی نا. جرابا نہیں بچ جی, چلو جی جی آپ پہلی دفعہ آئے ہیں جی. یہ سمان صاحب پہلی دفعہ آئے اور کہہ رہے کہ ہماری ویڈیو تصویریں بناؤ. چلو جی 3 2 1 یہ جی فائنل چیز آپ پہنچ چکے ہیں شاپنگ وغیرہ کے لیے, بڑی کی شاپنگ. یہ جی نماز کا ٹائم ہو گیا مغرب کی. یہ چیز اب کی بیسمنٹ ہے, رش تھوڑا کم ہی ہے. آ گیا یہ پروفیسر سمان صاحب, میں نے کہا جی پہلے جو ہے نا نماز پڑھ لیں. تو یہ چیز اب میں مسجد ہے, یہ ایکسیلیٹر لفٹ ہے یہ ڈائریکٹ اوپر جانے کے لیے. اور یہ مسجد میں مغرب کی نماز ادا کرنے لگی. السلام علیکم جی, نماز کے بعد ساتھ یہ لفٹ ہے گراؤنڈ فلور کے اوپر جانے کے لیے. بالکل یہ رائٹ سائڈ مسجد ہے, اور یہ ڈور کلوز ہو گیا, اور فلور ہم نے سلیکٹ کیا گراؤنڈ. آپ سر میرے ساتھ ہیں تو صرف ایک ہی پورشن کے اوپر ہم جائیں گے. تو اس کی صرف جو ہے نا وہ اوپننگ اور کلوزنگ ہم دکھائیں گے. ہمارے پلیٹاں یہ جی لوہے کی سالڈ پلیٹیں, یہ ان کی جو ہے نا وہ سیٹنگ میٹنگ ہوتی ہے. اور یہ فائنلی ہم انٹر ہو چکے ہیں چیز اپ کے اندر. یہ دروازہ اوپن ہونے لگا ہے, رش بہت زیادہ نہیں ہے, کم ہی رش ہے. اچھا جی آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی نیٹ کے اوپر, یہ چیز اپ کے اندر جی ٹائم ہے جی 5000 روپے 5 منٹ اگر آپ جو ہے نا وہ لمکتے ہیں. تو یہ دیکھیں جی یہ ٹائم شروع ہوگا, اور یہ ٹائم شروع ہو چکا ہے. یہ دیکھیں جی یہ چیز آپ کا پہلا فلور ہے, یہ گراؤنڈ فلور بولتے ہیں. اور یہ اوپر سے جو ہے شاپنگ مال شروع ہو جاتے ہیں. یہ جی بڑا جسے کہتے ہیں نا کانفیڈنٹ ہے, ٹائم دیکھ رہا ہے. ٹائم تو بھی بڑی مشکل سے 1 منٹ آدھا منٹ ہوا, ابھی تو 5 منٹ کے ریچوں سے اس نے یہ کرنا ہے. اور پیچھے 5000 کیش اس کو ملیں گے, دیکھتے ہیں ابھی یہ جیتا کہ نہیں جیتا.
اچھا اس میں دو تین چیزیں یہ ہے کہ سب سے پہلے تو اس کی جو چارجز فیس ہے وہ 100 ہے، 100 روپیہ وہ بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں پہلے ہمیں جمع کروائیں پھر ہم کریں گے، تو میں گیا تھا جانے کے لیے لیکن جو سر کچھ بھی نہیں ہو سکا، پھر 13 سیکنڈ کے لیے جو سر وہ چلا گیا جی۔ اس وقت موجود میں حافظ احمد صاحب کے ساتھ چیزب کے اوپر، چیزب میں میں ایک چیز بڑی اچھی لگی ہے، میں کہا چل تھوڑی ویڈیو بناتے ہیں، ان کے ایک رینگو نیکس، ایک فیز اپ اور نیکس کولا، اس کے بعد یہ بیوریج دوسرے بھی لگے ہوئے ہیں برانڈ، لیکن یہ بڑی خوشی کی بات جو سے ہے نا، انہوں نے یہاں پہ پاکستانی برانڈوں کو جو سے رکھا ہوا ہے، ہم نے پانی کے لیے یہ پیاس لگی تو ہم نے پانی کا جو استعمال کیا تھا وہ ہم نے یہ مری والوں کو پانی استعمال کیا ہے، یہ بھی اور یہ بھی ساتھ دوسرے بھی رکھے ہوئے ہیں، لیکن یہ ایک اچھی بات ہے یہاں سے۔ السلام علیکم جی، کنٹینیو کرتے ہیں نیکسٹ لیول کا، اور ہم آئے ہوئے ہیں خان ٹریول ہوٹل کے اوپر، اور میں یہاں پہ ہوں موجود دوستوں کے ساتھ، شاپنگ کر لیا چیز اپ سے، چیز اپ کے اندر الاؤ نہیں تھا ویڈیو بنانا، تبھی فی الحال ہم نے آڈر لگوایا ہوا ہے، دیکھتے ہیں آڈر کس طرح کا آتا ہے اور کیا ہوتا ہے۔ اور لیکن یہ ہے کہ ایک اور چیزیں میں یہاں پہ مینشن کروں جی، پاکستانی پانی آپ کو تقریباً اب ہر ہوٹل کے اوپر چھوٹے بڑے کے اوپر مل سکتا ہے آسانی کے ساتھ۔ السلام علیکم بھائی جی، آڈر آ چکا ہے، سارے بھوک سے مارو مار، لیکن میں ویڈیو بنانے میں مصروف۔